نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین منبر، تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں و برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام کے زمانے کا ایک واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ساتھ، صحابہ کرام کے ساتھ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے. اچانک آپ نے کہا یطلع الان علیکم رجل من اہل الجنہ، کہ ابھی آپ لوگوں پر سے ایک جنتی کا گزر ہوگا، ایک جنتی انسان یہاں سے گزرے گا. تو اتنے میں ایک آدمی مسجد میں داخل ہوا، وہ کوئی کبار صحابہ میں سے نہیں تھا، مشہور کوئی صحابی نہ تھا، بلکہ عام صحابہ میں سے ایک شخص کا وہاں سے گزر ہوا. کہتے ہیں کہ پھر دوسرے دن صحابہ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، دوسرے دن بھی اللہ کے نبی نے یہی بات کہی کہ ابھی ایک جنتی یہاں سے گزرے گا. وہی شخص دوبارہ طلوع ہوا، نمودار ہوا. تیسرے دن بھی یہی واقعہ ہوا، نبی کریم علیہ السلام نے پھر دوبارہ یہی بات کہی کہ ابھی ایک جنتی آئے گا، تو وہی صحابی دوبارہ نمودار ہوئے. تو
تو صحابہ کو بڑا تعجب ہوا، صحابہ نے یہ سن کر کے کہ تین تین مرتبہ مسلسل اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آدمی کو جنت کی بشارت دی، جنت کی خوشخبری دی، سوچنے لگے کہ اس کی کیا نیکیاں ہیں، اس کے پاس کیا بھلائیاں ہیں، اس کے پاس کیا خیر ہے کہ اللہ کے نبی نے تین تین دن مسلسل اس کے جنتی ہونے کی گواہی دی۔ صحابہ کو جب جستجو ہوئی تو صحابہ میں سے ایک عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق آتا ہے کہ وہ اس آدمی کے گھر چلے گئے، کچھ ہیلا بہانہ کیا، اس آدمی کے گھر پہ رک گئے، اس آدمی کے اعمال کو، اس آدمی کی عبادتوں کو، اس کے اخلاق کا بغور جائزہ لینے لگے۔ تو صحابی کہتے ہیں عبداللہ ابن عمر کہ میں نے ان کے پاس کوئی بہت بڑی نیکی نہیں پائی، میں نے ان کے اندر کوئی بہت بڑی قربانی، راتوں کے بڑے تہجد گزار ہوں، بڑے ہی عبادت گزار ہوں، ایسا تو میں نے ان کو نہیں پایا۔ ہاں کبھی کبھی رات میں وہ جاگ لیتے، اپنی نیند سے بیدار ہو جاتے، اللہ کا ذکر کرتے، تکبیر کہتے، اللہ کی بڑائی بیان کرتے، یہاں تک کہ فجر کی نماز کو وہ جاگ جایا کرتے تھے۔ کہتے ہیں کہ میں نے جب ان کے اندر کوئی بہت بڑی ایسی خوبی یا ایسی نیکی نہ دیکھی کہ جس کو دیکھ کر کے میں یہ کہہ سکوں کہ ہاں یہ عمل ہے کہ اس کی وجہ سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آدمی کو جنتی کہا ہو، تو کہتے ہیں کہ جب انہوں نے ان کے اندر کوئی ایسی بڑی خوبی نہ پائی تو کہنے لگے کہ اے فلان، میں نے اللہ کے نبی کو آپ کے تعلق سے تین تین دن مسلسل یہ کہتے ہوئے سنا کہ آپ جنتی ہیں، آپ کے تعلق سے اللہ کے نبی نے جنت کی خوشخبری سنائی اور میں یہاں پہ رکا ہوا ہوں، میں نے آپ کے اندر بہت بڑی خوبی، بہت بڑی عبادت، بہت بڑا مجاہدہ تو نہیں دیکھا، کیا بات ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کے تعلق سے یہ بات کہی ہے؟ تو کہنے لگے کہ ما ہوا الا ما رأیت، میرے پاس جو تم نے دیکھا اس سے ہٹ کر کوئی اور کام نہیں ہے، کوئی اور قربانی، کوئی اور نیکی میرے پاس نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں کہ وہاں سے واپس جانے لگے تو اس آدمی نے دوبارہ بلایا، اس صحابی نے دوبارہ بلایا اور دوبارہ بلا کر کے کہنے لگے ما ہوا الا ما رأیت غیر انی لا اجد فی نفسی لأحد من المسلمین غشا ولا احسد احدا علی خیر اعطاه اللہ ایاہ۔ فانصرف عبداللہ وهو يقول هذه التي بلغت بك، هذه التي بلغت بك۔ بلا کر دوبارہ کہنے لگے کہ دیکھو جو تم نے کرتے ہوئے دیکھا وہی میری نیکی میرے پاس ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ ہاں ایک بات قابل ذکر ضرور ہے، ہو سکتا تم کو وہ پتہ نہ چل پائی ہو کیونکہ وہ دل کے اندر والی بات ہے۔ کہنے لگے کہ میں اپنے دل میں کسی کے تعلق سے کوئی غلط بات رکھتا نہیں ہوں، میں اللہ نے کسی کو کوئی خوبی عطا کی ہو تو اس پہ حسد کینہ کپٹ نہیں رکھتا ہوں، میں اپنے دل کو تمام سے متعلق صاف رکھتا ہوں، میرا دل سب کو لے کر کے صاف ہے۔ تو اس صحابی نے جب یہ سنا تو کہنے لگے ھذہ اللتی بلغت بک وہی اللتی لا نطیق، یہی وہ خوبی ہے جو تمہیں اس مقام تک پہنچائی ہے اور یہی وہ خوبی ہے جس کی ہمیں کرنے کی طاقت محسوس نہیں ہوتی، ہم طاقت نہیں پاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس حدیث میں اس صحابی نے جو بات بیان کی جو بہت بڑی اللہ کی نظر میں خوبی تھی، جو ظاہری طور پر کسی مجاہدے، کسی قربانی کی شکل میں واضح نہیں ہوئی لیکن اللہ کی نظر میں ایک بہت بڑا بہت بڑا مرحلہ بہت بڑا مرحلہ بہت بڑا مقام و مرتبہ تھا کہ جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو اسی دنیا میں اللہ کے نبی کی زبانی جنت کی خوشخبری سنا دی، وہ یہ ہے کہ انسان نے اپنے دل کو صاف رکھا تھا، اس صحابی نے اپنے دل کو صاف رکھا تھا۔ تو جو آدمی اپنے دل کو صاف رکھے کسی بھی مسلمان کو لے کر کے،
کسی بھی مسلمان کو لے کر کے اپنے دل میں کوئی نہ پالے، کوئی بات اس کے دل میں نہ ہو، کوئی حسد اس کے دل میں نہ ہو، کوئی دشمنی اس کے دل میں نہ ہو، اپنے دل کو پاک و صاف رکھے، تو یاد رکھیں یہ ایک ایسی خوبی ہے جو انسان کو جنت میں جانے کا ایک بہترین ذریعہ بن سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، کہ قیامت کا دن وہ دن ہوگا کہ جس دن کسی انسان کا مال اسے فائدہ نہیں پہنچائے گا، کسی کی آل و اولاد اسے فائدہ نہیں پہنچائے گی، سوائے ان کے جو اللہ تعالیٰ کے پاس صاف ستھرا دل لے کر کے پہنچیں، پاکیزہ دل لے کر کے پہنچیں۔ حقیقت میں ایسے ہی لوگ اللہ کے ہاں فائدہ اٹھاتے ہیں، اللہ کے ہاں کامیابی سے ہمکنار ہوتے ہیں۔ معزز حاضرین، جہاں پر ہم انسان اپنے ظاہر کو سدھارنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنی زبان کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے چال چلن کو ٹھیک رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے آپ کو سنتوں کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے آپ کو نیک اور پارسا کسی حد تک ظاہر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہیں پر ہمیں اس سے کہیں زیادہ اس بات کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ ہاں، ظاہر بھی اپنی جگہ بہت معنی رکھتا ہے، ظاہری اعمال بھی انسان کے اسلام کو درست کرتے ہیں، اس کے اخلاق، اس کی زبان، اس کا چال چلن، اس کا لباس اس کے دل کے اندر کے حالات کو ضرور بتاتا ہے، لیکن جہاں پر انسان ظاہر کے سدھار کی طرف توجہ دے، اس سے کہیں زیادہ اسے چاہیے کہ اپنے باطن کی طرف، اپنے دل کی طرف، اپنی نیتوں کی طرف، اپنے ضمیر کو، اپنے دل کو سدھارنے کی کوشش کرے۔ کیونکہ ظاہری طور پر انسان جتنا اچھا کیوں نہ ہو، اگر اس کی نیتیں درست نہ ہوں، اگر اس کی نیتیں درست نہ ہوں اور اگر اس کے دل میں کسی کے تعلق سے غلط باتیں رکھی ہوں، تو یاد رکھیں ایسے انسان کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، ایسے انسانوں کو ان کے اعمال کبھی کامیاب نہیں کر سکتے جب تک کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ صاف پاکیزہ صاف ستھرا دل لے کر کے نہ پہنچیں۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی دلوں کی سلامتی کے تعلق سے یہ بھی فرمایا کہ اگر کوئی انسان افضل بننا چاہتا ہے، لوگوں میں سب سے نیک بننا چاہتا ہے، سب سے بہتر اللہ کی نگاہ میں ہونا چاہتا ہے، تو اسے چاہیے کہ اپنے دل کو ہر ایک سے متعلق پاک و صاف رکھے، صاف ستھرا رکھے، تو اللہ تعالیٰ اس کو سب سے افضل انسان بتا دیتے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ کے نبی سے پوچھا گیا، ایو الناس خیر، لوگوں میں سب سے افضل کون ہے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، کل مخموم القلب صدوق اللسان۔ صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، صدوق اللسان تو ہم جانتے ہیں، زبان کے سچے کو تو ہم پہچانتے ہیں، مخموم القلب یہ کیا چیز ہے؟ مخموم القلب کسے کہتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے کہا، هو التقی النقی لا اثم فیہ ولا بغی ولا غل ولا حسد۔ مخموم القلب وہ ہوتا ہے، وہ انسان ہے جو تقوی والا ہو، اللہ کا ڈر دل میں رکھنے والا ہو، پاک صاف ہو، اس کے دل میں کسی کو لے کر کے کوئی گناہ والی بات نہ ہو، اور اس کے دل میں کوئی بغاوت والی چیز نہ ہو، اس کے دل میں کسی کو لے کر کے کینہ کپٹ نہ ہو، حسد و حسد نہ ہو، یہی مخموم القلب ہے۔ اور جو آدمی اپنے دل کا پاک و صاف ہو، زبان کا سچا ہو، تو یہ انسان اللہ کی نظر میں سب سے افضل ہوتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ہمیں اپنے دلوں کے سدھار کی طرف زیادہ توجہ دینی چاہیے، اپنی نیتوں کے سدھار کی طرف زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ ہمارے اعمال ظاہری طور پر بڑے اچھے کیوں نہ ہوں، لیکن دلوں کے حالات کو اللہ بہتر سمجھتا ہے، اللہ بہتر جانتا ہے، اور انسان اپنے آپ کو بہتر جانتا ہے کہ اس کے دل میں کہاں تک صفائی ہے اور اس کے دل میں کہاں تک غلط قسم کی چیزیں بھری ہوئی ہیں۔ وہ حدیث تو آپ نے بہت سنی ہوگی کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جن تین لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم میں ان کے چہروں کے بل ڈھکیلے گا، ایک عالم ہوگا، ایک شہید ہوگا، ایک بڑا مالدار سخاوت پسند انسان ہوگا۔ تینوں اپنی اپنی خوبیاں گنائیں گے، تینوں اپنی اپنی قربانیوں کا ذکر کریں گے، لیکن تینوں سے اللہ تعالیٰ یہی بات کہے گا کہ تو نے شہادت پائی تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ تو بڑا ہی پہلوان انسان ہے،
تو نے علم بانٹنے کا کام کیا تاکہ لوگوں کے درمیان پتا چلے کہ تو بہت بڑا عالم ہے، اور تو نے اپنے آپ کو سخی کہلانے کے لیے کافی خرچ کیا، اللہ کے راستے میں کافی دیا، لیکن یہ تمام کی تمام چیزیں، یہ تمام کے تمام لوگ، ان سے اللہ تعالیٰ یہی کہے گا کہ تم لوگوں نے دنیا کے لیے جو کیا، دنیا کے لیے سب کچھ تھا، دنیا میں سب کچھ تم کو مل گیا، ان کے دلوں میں صفائی نہ تھی، ان کے دلوں میں اخلاص نہ تھا، جس کی وجہ سے قلب سلیم کے نہ ہونے کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ ان تینوں کے تعلق سے فیصلہ یہی کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جہنم میں اوندھے منہ ڈھکیلنے کا حکم دیں گے، ان کی تمام قربانیوں کے باوجود جہنم میں ان کے منہ کے بول، ان کے منہ کے بل ان کو اوندھا ڈھکیل دیا جائے گا۔ تو معزز حاضرین، ہمیں اپنے اعمال کے سدھارنے کی ضرورت ہے، اپنے اعمال سے کہیں زیادہ اپنی نیتوں کے سدھارنے کی ہمیں ضرورت ہے۔ معزز حاضرین، چھوٹی نیکیاں بھی اگر خالص نیت سے کی جائیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت بڑا مقام رکھتی ہیں۔ بڑی بڑی نیکیاں، بڑی بڑی قربانیاں اگر دل میں اخلاص نہ ہو، دل صاف نہ ہو، دل میں سلامتی نہ ہو، تو بڑی بڑی نیکیاں بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ مقام نہیں رکھتی جو صاف دل کے ساتھ کی جانے والی چھوٹی نیکیاں مقام رکھتی ہیں۔ معزز حاضرین، نیکیوں میں ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ نما کا اکثر مسابقہ ہوا کرتا تھا۔ ابو بکر کسی نیکی میں آگے بڑھتے تو عمر ان سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے، عمر آگے بڑھتے ابو بکر آگے بڑھنے کی کوشش کرتے۔ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ اعلان کیا کہ جنگ کا مسئلہ ہے، لوگوں کو صدقہ کرنا ہے، خیرات کرنی ہے، لا کر کے اللہ کے راستے میں مال ڈال دیں۔ عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ اس وقت میرے پاس مال بہت زیادہ تھا، مال میرے پاس بہت زیادہ تھا، انہوں نے سوچا کہ اب میں ابو بکر سے آگے نکل جاؤں گا، اپنی سخاوت کے ذریعے، اپنی قربانی کے ذریعے انہوں نے اپنے مال کا آدھا حصہ لا کر کے اللہ کے نبی کے راستے میں، اللہ کے نبی کے سامنے ڈال دیا۔ ابو بکر صدیق تھوڑا سا مال لے کر کے آئے، اللہ کے نبی نے عمر سے پوچھا کہ تم نے اللہ کے راستے میں کیا دیا، گھر کے لیے کیا چھوڑا؟ کہنے لگے کہ میں نے آدھا مال اللہ کے راستے میں دے دیا، آدھا مال گھر کے لیے چھوڑا۔ ابو بکر صدیق سے اللہ کے نبی نے پوچھا کہ تم نے اللہ کے راستے میں کیا دیا، تم نے گھر کے لیے کیا چھوڑا؟ تو کہنے لگے کہ جو کچھ تھا میں نے سمیٹ کر کے لا کر کے اللہ کے راستے میں ڈال دیا، گھر کے لیے اللہ کے رسول کو میں نے چھوڑا ہے۔ تو معزز حاضرین، جب یہ سننا تھا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے ابو بکر، کبھی میں آپ سے سبقت نہیں لے جا سکتا، کبھی میں آپ سے آگے نہیں جا پاؤں گا۔ کس بات کا پتا چلا؟ یہ بات پتا چلی کہ ظاہری اعمال یہ اتنا زیادہ مقام و مرتبہ نہیں رکھتے ہیں جتنا انسان کی نیتیں، انسان کا اخلاص، انسان کے دل کی صفائی اللہ کو، اللہ کے رسول کو جتنا زیادہ بھاتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے دلوں کو صاف رکھنے کی کوشش کریں، اپنے دلوں کو پاک و صاف رکھیں۔ اگر جنت چاہتے ہیں، جنت کی کامیابی چاہیے، اپنے دلوں میں اخلاص رکھیے، اپنے دلوں کو ہر گندگی سے پاک رکھیے۔ دلوں کی جتنی گندگیاں ہیں، گندگیاں زبان پہ کبھی ظاہر ہوتی ہیں، کبھی اعمال میں ظاہر ہوتی ہیں، کبھی آنکھوں سے نکلتی ہیں، کبھی کانوں سے غلط بات سننے کے ذریعے ہوتی ہیں۔ غلط بات یہ یاد رکھیں کہ انسان کے دل میں اگر کوئی غلطی پیوست ہو گئی ہو، اگر کوئی بری نیت بیٹھ گئی ہو، اگر کسی کے تعلق سے کوئی غلط بات اس نے اپنے دل میں بٹھا لی ہو، تو اس کا بدن اس کے دل کا ساتھ دیتے ہوئے کئی قسم کے گناہوں کا مرتکب ہو جاتا ہے، گناہوں میں ملوث ہو جاتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، الا وان فی الجسد مضغہ اذا صلح صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وهی القلب۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ نے بدن میں ایک ایسا حصہ رکھا ہے، اگر وہ سدھر جائے تو پورا بدن سدھر جاتا ہے، وہ بگڑ جائے پورا بدن بگڑ جاتا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ دل ہے، کہ دل اگر صاف ہو تو بدن کے اعضا دل کی صفائی کی گواہی دیتے ہیں، اور اگر دل صاف نہ ہو، دل میں کدورت ہو، دل میں گندگی ہو، دل میں حسد ہو، تو انسان کے اعضا بگڑ جاتے ہیں، کبھی سیدھے راستے پہ نہیں رک پاتے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دلوں کو پاک و صاف رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہمارے دلوں کو اللہ تعالیٰ ہر قسم کی گندگیوں سے پاک رکھے۔ معزز حاضرین، جس طریقے سے بدن کی بیماریاں بدن کو ہلاک و برباد کر دیتی ہیں، ویسے ہی دلوں کی کئی بیماریاں ہیں جو دلوں کو ہلاک و برباد کر دیتی ہیں۔
دلوں کو ہلاک و برباد کر دیتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، ہم بدن کی بیماریوں کا علاج تو جانتے ہیں، علاج کی کوشش تو کرتے ہیں، لیکن دلوں کی نہ بیماریوں کا ہمیں پتہ ہے، نہ دلوں کی بیماریوں کے علاج کی ہمیں فکر ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دلوں کی بیماریوں کو پہچان کر اس کا صحیح طور پر علاج کر کے اپنے آپ کو پاک و صاف کرنے کی اور اللہ کے ہاں قلب سلیم لے کر جانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلاة والسلام نے فرمایا، دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء هي الحالقة لا أقول تحلق الشعر ولیکن تحلق الدین۔ فرماتے ہیں کہ پچھلے قوموں کی جو برائیاں، جو بیماریاں ہیں، وہ تمہارے دلوں میں، امت محمدیہ کے دلوں میں بھی آ چکی ہیں۔ یہ بیماریاں تمہارے اندر سرایت کر گئی ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ ان بیماریوں میں سے ایک بیماری الحسد والبغضاء، ایک دوسرے کے خلاف حسد و بغض، یہ ایسی بیماری ہے جو پچھلی قوموں سے وراثت میں تمہیں ملی۔ ہی الحالقہ، یہ انسان کو مونڈ دینے والی ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سروں کو نہیں مونڈتی بلکہ یہ دین کو مونڈ دیتی ہے، انسان کو بے دین بنا دیتی ہے۔ اور یہی وہ بیماری تھی جس سے نجات پا کر کے اللہ کے نبی نے اس صحابی کو تین تین دن مسلسل جنت کی خوشخبری عطا فرمائی۔ خوشخبری اس بندے کے تعلق سے کہی کہ یہ جنتی ہے، یہ جنتی ہے، یہ جنتی ہے۔ صحابہ نے ان کے اندر کوئی بہت بڑا عمل نہ پایا، لیکن یہ بات ضرور پائی کہ انہوں نے کہا کہ میں اپنے دل کو تمام کو لے کر کے صاف رکھتا ہوں۔ تو معزز حاضرین، اپنے دلوں کو صاف رکھنے کی کوشش کریں۔ دلوں کو صاف رکھنے کے لیے سب سے اہم چیز اخلاص ہوتا ہے، کہ ہمارے دلوں میں اخلاص ہو، ہم جو بھی کریں اللہ کے لیے کریں، اللہ کی خوشنودی کے لیے کریں، اللہ کی رضا کے لیے کریں، نہ کسی اور کی تعریف ہمیں پسند ہو، نہ دنیا کا کوئی فائدہ ہم چاہتے ہو، نہ کسی سے قریب ہونے کا ہمارا کوئی جذبہ ہو، بس ایک چیز ہمارے دلوں میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قائم رہے کہ ہم اللہ کی خاطر کریں، اللہ کو خوش کرنے کے لیے کریں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں۔ اب جب بندہ اس مقصد سے کسی کام کو کرے گا تو اللہ تعالیٰ کام میں برکت دیتے ہیں، کام میں توفیق دیتے ہیں، قربانیوں کو قبول کرتے ہیں، دل کو صاف کرتے ہیں۔ معزز حاضرین، اخلاص یہ ہماری زندگیوں کی بنیاد ہے، اخلاص ہماری زندگیوں کی بنیاد ہے۔ ہم کسی کی تعریف پر، اپنے کام پر خوش ہونا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، یا کسی کے مذمت کرنے پر اپنی نیکیوں کو چھوڑ دینا یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ بندہ جب اللہ کے لیے کرے تو نہ دوسروں کی تعریف اسے موٹا کرتی ہے اور نہ دوسروں کی مذمت اسے بالکل ناکارہ بنا دیتی ہے، بلکہ اللہ کے لیے کرنے والا اپنے دل کی طرف خاص توجہ دیتا ہے، بار بار اپنے دل کو صاف کرتا ہے، بار بار اپنے دل کو صاف کرتا ہے اور اپنے دل سے گندگیوں کو نکال کر اخلاص کو اپنے دل میں پیدا کر کے اپنی نیکیوں پر وہ ہمیشہ جاری و ساری رہتا ہے۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اور اسباب بتائے ہیں کہ جن کے ذریعے ہم اپنے دلوں کو صاف کر سکتے ہیں، ان میں سے ایک بڑا سبب یہ بھی ہے کہ ہم گناہوں سے اپنے آپ کو پاک رکھیں۔ گناہ یہ دلوں پر کالے نقطے کا کام کرتے ہیں۔ اگر کوئی بندہ گناہ کر لے، اس کے دل پر ایک کالا نقطہ رکھ دیا جاتا ہے، توبہ استغفار کر لے تو اللہ تعالیٰ اسے مٹانے کا حکم دیتے ہیں، اور اگر وہ بندہ توبہ استغفار نہ کر کے
گناہ پر گناہ کرتا جائے، گناہ پر گناہ کرتا جائے، گناہوں میں زندگی گزارتا جائے، تو یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کے دل کا نقطہ پھیلتے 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 اس کے پورے دل کو کالا بنا دیتا ہے، اس کا مکمل دل کالا ہو جاتا ہے، اور جب انسان کا مکمل دل کالا ہو جائے تو اس میں خیر کو پہچاننے کا کوئی ملکہ نہیں رہتا، کوئی طاقت نہیں رہتی، برائی کو برائی جاننے کی کوئی حیثیت اس کے پاس نہیں رہتی، بلکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس سے خیر ویسے نکل جاتا ہے جیسے کسی گلاس کو کسی برتن کو کوئی اوندھا مار دے تو برتن میں کوئی ایک قطرہ پانی باقی نہیں رہ جاتا اوندھا مارنے پر، بالکل اس سے خیر مکمل نکل جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، دلوں کے صاف کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے اخلاص کے بعد کہ گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، گناہوں سے اپنے آپ کو روکنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ گناہ انسان کے دل کو کالا سے کالا کر دیتے ہیں اور اس حد تک پہنچا دیتے ہیں کہ اس کے بعد خیر خیر نہیں رہ جاتا، برائی برائی نہیں رہ جاتی، بس ایک حیوان کی ایک جانور کی زندگی بن جاتی ہے جو صرف اپنے فائدے کی چیز دیکھتا ہے، اپنا نقصان وہ کوئی نہیں جانتا، حلال و حرام کی کوئی تمیز نہیں ہوتی۔ اور معزز حاضرین، ایک اور طریقہ کہ جس کے ذریعے ہم اپنے دلوں کو صاف رکھ سکتے ہیں، اپنے دلوں کی گندگیوں کو دور کر سکتے ہیں، امام نسائی کی روایت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الا اخبرکم بما یذهب احر الصدر، فرمانے لگے کہ کیا میں تمہیں کوئی ایسا نسخہ بتاؤں کہ جس سے تمہارے دلوں کی گندگیاں دور ہو جائیں، تمہارے دلوں کی گندگیاں دور ہو جائیں۔ پھر اللہ کے نبی نے کہا صوم ثلاثۃ ایام من کل شہر، ہر مہینے 3 دن روزہ رکھنے کی پابندی کر لیں، اس کے بدلے اللہ تعالیٰ دلوں کی گندگیوں کو دور کرے گا، اس کے بدلے اللہ تعالیٰ دلوں میں جمنے والے زنگ کو دور کرے گا، اس کے بدلے اللہ تعالیٰ دلوں میں بیٹھنے والی بیماریوں کو دور کرے گا، اگر کوئی بندہ مہینے میں 3 دن روزے کی پابندی کر لے۔ تو معزز حاضرین، اس سنت کو اپنانے کی کوشش کریں، اپنے دلوں کو صاف رکھنے کی کوشش کریں، اپنے دلوں کو ہر ایک سے متعلق، چاہے اپنا کوئی رشتہ دار ہو، چاہے اپنا کوئی پڑوسی ہو، چاہے وہ کسی قسم کا اپنے سے کوئی بھی تعلق رکھنے والا کیوں نہ ہو، اگر ہمارے دل ہر ایک کے تعلق سے صاف ہوں گے تو یاد رکھیں اسی صحابی کی اتباع میں چلتے ہوئے انشاءاللہ تعالی جنت کے مستحق بنیں گے، جنت کے حقدار بنیں گے، جنت کے حقدار بنیں گے۔ اگرچہ کہ آج جنت کی خوشخبری دینے کے لیے اللہ کے نبی نہ رہے، لیکن صفات اگر ہوں تو اللہ سے خیر کی امید کی جا سکتی ہے، اللہ سے بھلائی کی امید کی جا سکتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو ہر قسم کی بیماریوں سے صاف رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال میں اخلاص نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ظاہر کی طرف جتنی توجہ دینی ہے اس سے کہیں زیادہ ہمیں اپنے باطن کو سدھارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں کو خالص اپنے لیے کر لے، ہمارے اعمال کو اللہ اپنے لیے خالص کر لے، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی ریاکاریوں سے ہمارے اعمال کو پاک و صاف رکھے، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی گندگیوں سے، ہر قسم کی اللہ کی نافرمانیوں سے ہماری زندگیوں کو محفوظ رکھے، اللہ ہمیں جب تک زندہ رکھے خالص صاف پاک دل رکھ کر کے زندگی گزارنے والا ہمیں بنائے رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته للذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.